امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کے خطبات عالیہ نہج البلاغہ، نہج البلاغہ کا خطبہ نمبر 22 آپ کی سماعتوں کی نظر ہے۔ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نہج البلاغہ کے خطبہ نمبر 22 میں ارشاد فرماتے ہیں، معلوم ہونا چاہیے کہ شیطان نے اپنے گروہ کو بھڑکانا شروع کر دیا ہے اور اپنی فوجیں فراہم کر لی ہیں تاکہ ظلم اپنی انتہا کی حد تک اور باطل اپنے مقام پر پلٹ آئے۔ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، خدا کی قسم انہوں نے مجھ پر کوئی سچا الزام نہیں لگایا ہے اور نہ انہوں نے میرے اور اپنے درمیان انصاف برتا، وہ مجھ سے اس حق کا مطالبہ کرتے ہیں جسے خود ہی انہوں نے چھوڑ دیا اور اس خون کا عوض چاہتے ہیں جسے انہوں نے خود ہی بہایا ہے۔ اب اگر اس میں میں ان کا شریک تھا تو پھر اس میں ان کا بھی تو حصہ نکلتا ہے، اگر وہی اس کے مرتکب ہوئے ہیں میں نہیں تو پھر اس کی سزا بھی صرف انہی کو بھگتنا چاہیے، جو سب سے بڑی دلیل وہ میرے خلاف پیش کریں گے وہ انہی کے خلاف پڑے گی، وہ اس ماں کا دودھ پینا چاہتے ہیں جس کا دودھ منقطع ہو چکا ہے اور مری ہوئی بدعت کو پھر سے زندہ کرنا چاہتے ہیں۔ اوف، کتنا نامراد ہے یہ جنگ کے لیے پکارنے والا، یہ ہے کون جو للکارنے والا ہے اور کس مقصد کے لیے اس کی بات کو سنا جا رہا ہے، اور میں تو اس سے خوش ہوں کہ ان پر اللہ کی حجت تمام ہو چکی ہے اور ہر چیز اس کے علم میں ہے۔